अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्क और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, आज कई सारी अहम ख़बरें हैं जो आपके सामने रखनी हैं। ख़ासकर गज़ा में क्या हालात हैं, वहाँ के क्या अपडेट हैं, जंगबंदी मुज़ाकरात को लेकर क्या बातें सामने आ रही हैं, वो आपके सामने रखेंगे। उसके साथ ही हिंदुस्तान से भी जुड़ी कुछ अहम और ख़ास ख़बरें हैं। तो नाज़रीन, देखते रहिए ख़बरनामा। गज़ा पर जंग के 370वें रोज़ भी काबिज़ फ़ौज ने महसूर फ़लस्तीनी पट्टी के मुतअद्दिद इलाक़ों पर बमबारी जारी रखी हुई है, जिससे मुतअद्दिद अफराद शहीद और ज़ख्मी हुए हैं। वस्ती गज़ा की पट्टी के देरुल बलाह शहर में एक घर पर इसराइली बमबारी में 6 बच्चों समेत 7 फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। वहीं जबालिया पनाह गुज़ीन कैंप पर भी इसराइल ने हमला किया है, वहाँ भी मुतअद्दिद शहीद और ज़ख्मी हुए हैं। बताया जा रहा है कि कई और इलाक़ों में भी हमले किए गए हैं, जहाँ मुतअद्दिद हलाकतें जो है वो रिपोर्ट हुई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने एक नई रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक गज़ा की पट्टी में इसराइल की जानिब से मचाए जा रहे कत्ल आम के बाद 17,000 बच्चे यतीम हो गए हैं। उनके वालिदैन में से कोई भी मौजूद नहीं है। दोनों का ही साया उनके सर से उठ चुका है और बच्चे नफसियाती अमराज का शिकार होते जा रहे हैं। ऊंची आवाज़ सुनते ही डर जाते हैं, डरावने ख्वाब देखने लगते हैं और ख़ुद को महफूज रखने के लिए बिस्तरों के नीचे, बेड के नीचे जाकर सोना जो है, इस तरह की चीज़ें जो है वो उनके अंदर बढ़ती जा रही हैं। और डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें फ़ौरी मदद की ज़रूरत है ताकि वो सेहतयाब हो सके। वहीं जंगबंदी मुज़ाकरात की अगर बात करें तो ख़बरें हैं कि आज इसराइली मुज़ाकरातकार इतवार को गज़ा में जंगबंदी पर मज़ीद बातचीत के लिए मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा जाएंगे। वहाँ जो है वहाँ बातचीत जो है इस सिलसिले में फिर आगे बढ़ेगी। और हमास ने इसराइल पर मुसलसल नई शराइत शामिल करने का इल्ज़ाम भी जो है वो आयद किया है। हमास का यही कहना है कि अमरीकी सदर जो बाइडन ने जो पहले तजवीज़ पेश की थी, उसी को लेकर मुज़ाकरात जो है वो आगे बढ़े। हालांकि अब जो नए जंगबंदी के मुज़ाकरात हो रहे हैं उसमें क्या पेशरफ्त हुई है, फ़िलहाल उसकी जो तफसीलात हैं वो सामने नहीं आई हैं। वहीं ख़बरें ये भी है कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन भी जंगबंदी को यकीनी बनाने की कोशिश के एक हिस्से के तौर पर नेतन्याहू और वहाँ के आला अहदेदारों से मुलाकात के लिए इसराइल पहुँच रहे हैं। बताया जा रहा है कि ब्लिंकन के एजेंडे में 4 मराहिल शामिल हैं। 4 मराहिल में एक तो गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी है, दूसरे तो हमास को तमाम बाकी जो इसराइली कैदी हैं उनकी रिहाई के लिए वो कोशिशें करेंगे, और इसके साथ ही गज़ा के लोगों को बुरी तरह से दरकार इंसानी इमदाद पहुँचाने की कोशिश। और जो आखिरी चीज़ है वो ये है कि वसी तर इलाक़ाई अमन के लिए हालात कायम करने की कोशिश। हालांकि जो आखिरी मरहला है उसको लेकर ये कहा जा रहा है कि जो इस्माइल हनिया की शहादत का वाक़या पेश आया था, जिस तरीके से बुज़दिल इसराइल ने उनका कत्ल कर दिया था, उसको लेकर जो है इसराइल पर जो ईरान हमला करने वाला है, ये उसको रोकने की कोशिश इसे करार दिया जा रहा है। वहीं ब्लिंकन के लिए अब चैलेंज ये बड़ा है कि वो नेतन्याहू को कैसे कायल करें कि वो उन मुज़ाकरात में कोई आखिरी दूसरी शराइत जो है वो सामने न रखे। हालांकि यही देखा गया है कि जब मुज़ाकरात में अगर कहीं भी पेशरफ्त होती है तो फिर वो किसी न किसी एक ऐसी शर्त को सामने रख देते हैं जिससे कि जो है मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ पाते। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं मुल्क की खबरों की तरफ। कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर की इस्मतदरी और कत्ल के वाक़े पर पूरे मुल्क में गम गुस्सा है। मुख्तलिफ रियासतों के डॉक्टर्स एहतजाज कर रहे हैं। दीगर रियासतों में भी इस्मतदरी के इस तरह के वाक़यात सामने आने के बाद अमन व अमान और ख़वातीन की हिफाजत पर सवाल उठ रहे हैं। इस सब के दरमियान मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने बड़ा फ़ैसला लिया है। फ़ैसले के तहत मरकज़ी वज़ारत दाखिला ने रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के लिए पुलिस महकमों को हर 2 घंटे बाद अमन व अमान की सूरत हाल पर रिपोर्ट भेजने की हिदायत दी गई है। वज़ारत दाखिला ने यह फ़ैसला रियासतों में बढ़ते जराइम को देखते हुए लिया है। इस सिलसिले में हुक्म की कॉपी तमाम रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों को भेज दी गई है। जुमे के रोज़ राजस्थान के उदयपुर में 10वीं दर्जे के 2 तालिब इल्मों के दरमियान जो है वो लड़ाई हुई थी। उसके दौरान एक मुस्लिम तालिब इल्म ने अपने दूसरे साथी को उस पर चाकू से हमला कर दिया था, जिसके बाद इलाके में दफ़ा 144 नाफिज हो गया था। वहाँ कई मकामात पर तोड़ फोड़ और आगजनी के वाक़यात भी पेश आए थे, जिसके बाद पुलिस को शहर में अमन व अमान बहाल करने के लिए 1500 जवानों को तैनात करना पड़ा था। वो इस मामले में हिंदुत्ववादी तंजीमों की जानिब से लगातार जो है वो कार्रवाई का मुतालबा ज़ोर पकड़ता गया था, और यहाँ तक कि नाबालिग तालिब इल्म के घर पर बुलडोज़र चलाने की भी मांग जो है वो हिंदुत्ववादी तंजीमों की तरफ से की जा रही थी, जिसके बाद जो है अब बताया जा रहा है कि उनका घर जो है बुलडोज़ कर दिया गया है और उनके घर वाले जो है वो बेघर हो गए हैं। बताया जा रहा है कि जिस घर को गिराया गया है वो घर उनका भी नहीं था, बल्कि वो किराए पर उस घर में रह रहे थे, लेकिन उसे गैर कानूनी बताकर जो है उस घर को तोड़ दिया गया।
بتایا جا رہا ہے کہ محلے کے کچھ لوگوں نے اس انہدامی کارروائی کی مخالفت بھی کی، لیکن محض 20 منٹ کے اندر مکان کو زمین دوز کر دیا گیا۔ قابل ذکر ہے کہ ملزم نابالغ طالب علم اور اس کے والد کو پولیس نے جمعے کے روز گرفتار بھی کر لیا ہے، اور بچے کو جو لڑکا ہے اسے جوینائل جسٹس ہوم بھیج دیا گیا ہے۔ وقف ترمیمی بل 2024 کا جائزہ لینے کے لیے تشکیل دی گئی پارلیمنٹ کی جوائنٹ کمیٹی یعنی کہ JPC پہلی میٹنگ 22 اگست کو کرنے والی ہے۔ خبر رساں ایجنسی ANI کے ذریعے دی گئی جانکاری کے مطابق اس میٹنگ کے دوران اقلیتی امور کی وزارت مجوزہ تبدیلیوں کے بارے میں ایک 30 رکنی پینل کو تفصیلی جانکاری دے گی۔ قابل ذکر ہے کہ BJP رکن پارلیمنٹ جگدمبکا پال اس JPC کی قیادت کریں گے، جو متنازع وقف ترمیمی بل کی جانچ کرنے کے لیے تشکیل دی گئی ہے۔ اس JPC میں مجموعی طور پر 31 اراکین ہیں، جن میں سے 21 لوک سبھا سے اور 10 راجیہ سبھا سے ہیں۔ اس کمیٹی کو آئندہ پارلیمانی اجلاس کے پہلے ہفتے کے آخر تک اپنی رپورٹ جمع کرنی ہے، اس لیے میٹنگوں کا دور وہ شروع ہونے والا ہے۔ اور انڈین مسلم پرسنل لاء بورڈ نے وزیراعظم کے ذریعے یوم آزادی پر کی گئی تقریر میں سیکولر سول کوڈ اور کمیونل سول کوڈ کا شوشہ چھوڑنے پر سخت حیرت اور استعجاب کا اظہار کرتے ہوئے اسے ایک سوچا سمجھا فتنہ قرار دیا ہے۔ بورڈ کی جانب سے جاری پریس بیان میں کہا گیا ہے کہ مسلمانان ہند متعدد بار واضح کر چکے ہیں کہ ان کے آئلی قوانین شریعت کے عطا کردہ ہیں، جس سے کوئی بھی مسلمان کسی بھی قیمت پر دستبردار نہیں ہو سکتا۔ مزید کہا گیا ہے کہ مذاہب پر مبنی آئلی قوانین کو کمیونل کہہ کر وزیراعظم نے نہ صرف یہ کہ مغرب کی نقالی کی ہے، بلکہ مذہب پر عمل کرنے والی ملک کی غالب اکثریت کی اہانت بھی کی ہے، جس کا تمام مذہبی طبقات کو سخت نوٹس لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ 15 اگست کے موقع پر وزیراعظم تمام ہندوستانیوں کو ساتھ لے کر اس کو سچ کر دکھانے کا عہد کرتے تو یہ شاید ان کے لیے زیادہ بہتر ہوتا، لیکن انہوں نے سیکولر اور کمیونل اصطلاحوں کا استعمال کر کے سماج میں مذہب بیزاری اور مذہب دشمنی کا بیج بو کر اپنی پارٹی کے تخریبی ایجنڈے کو ہی پروان چڑھایا ہے۔ مسلم پرسنل لاء بورڈ نے امید ظاہر کی ہے کہ ملک کے امن پسند اور انصاف پسند شہری اس تخریبی اور انتشار پر مبنی ایجنڈے کو پوری طاقت اور یکجہتی کے ساتھ مسترد کریں گے۔ کشمیر کے انسانی حقوق کے پاسدار خرم پرویز نے سخت گیر دفعات کے تحت جیل میں آج 1000 دن مکمل کر لیے ہیں۔ 22 نومبر 2021 کو NIA نے ان کے گھر اور دفتر پر چھاپا مار کر انہیں گرفتار کیا تھا۔ خرم نے انسانی حقوق کے وکیل کے طور پر ہمیشہ وادی کے تعلق سے مرکزی حکومت کی پالیسی اور پروگرام کی مخالفت کی۔ ان پر UAPA کے تحت مبینہ دہشت گردی کی اعانت، دہشت گرد تنظیم کے رکن، مجرمانہ سازش، ریاست کے خلاف جنگ، اس طرح کے وہ الزامات ان پر عائد کیے گئے تھے۔ وہ انسانی حقوق کی تنظیموں نے الزام لگایا تھا کہ ان کی گرفتاری کی وجہ ان کا وادی میں حکام کے ذریعے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف آواز اٹھانا ہے۔ خرم جموں کشمیر کولیشن آف سول سوسائٹی JKCCS کے رابطہ کار کے طور پر بھی کام کرتے تھے۔ 24 مارچ 2023 کو اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے نے بھی ان کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ گزشتہ سال جبکہ وہ جیل میں تھے، انہوں نے انسانی حقوق کی پاسداری کا مارٹن انالیسس ایوارڈ بھی جیتا تھا۔ واضح کہ خرم اس سے قبل 2016 میں اپنے کام کے سبب گرفتار کیے جا چکے تھے۔ ان کے گرفتار ہونے سے 2 دن قبل ہندوستانی امیگریشن حکام نے انہیں جنیوا جانے کی اجازت نہیں دی تھی، جہاں وہ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق ادارے میں ہندوستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے ریکارڈ کے تعلق سے خطاب کرنے والے تھے۔ گزشتہ روز یوم آزادی کے موقع پر ایک ترنگا ریلی کے دوران ایک شخص ترنگا جھنڈا کے ساتھ فلسطین کا پرچم بھی لہراتا ہوا نظر آیا تھا، جس پر کارروائی کرتے ہوئے پولیس نے اسے گرفتار کر لیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ واقعہ 15 اگست 78ویں یوم آزادی کے موقع پر پیش آیا۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوا جس میں نوجوان کو ترنگا جھنڈا کے ساتھ فلسطینی پرچم لہراتے ہوئے دکھایا گیا، جس کی شناخت راشد کے طور پر ہوئی۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد مقامی ہندو رہنما نے اس پر اعتراض کیا، پولیس میں بھی شکایت کی۔ واضح ہے کہ جب سے فلسطین میں اسرائیل کی جنگ چھڑی ہے، وطن عزیز میں فلسطینی پرچم لہرانا ایک جرم سا بن گیا ہے۔ پولیس اور حکومت فلسطینی پرچم لہرانے یا رکھنے پر گرفتار کر رہی ہے۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ خود ہندوستان ہمیشہ فلسطین کی آزادی کے حق میں رہا ہے، لیکن مودی حکومت میں ہر چیز وہ بدلتی جا رہی ہے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ کئی ہندوتوا تنظیمیں اسرائیل کا جھنڈا لے کر احتجاج کرتی ہوئی بھی پائی جاتی ہیں، لیکن ان پر کوئی بھی ایکشن لیا گیا ہو، ایسی کوئی بھی خبر آپ کی نظروں کے سامنے سے نہیں گزری ہوگی۔ مدھیہ پردیش کی حکومت مسلسل مدارس اسلامیہ کے خلاف کارروائی کے لیے سرگرم ہے۔ گزشتہ دنوں NCPCR کی جانب سے مدھیہ پردیش کے مدارس میں غیر مسلم بچوں کے تعلیم حاصل کرنے کا معاملہ اٹھایا گیا تھا۔ اس کے بعد MP کی حکومت مسلسل مدارس کی جانچ میں مصروف ہے۔ اب مدارس اسلامیہ کو مزید سخت ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ مدرسہ بورڈ سے منسلک مدارس اور اسکول جو ریاستی فنڈ حاصل کرتے ہیں، بچوں کو مذہبی تعلیم میں حصہ لینے پر مجبور نہیں کر سکتے۔
یہ ہدایت ریاست کے محکمہ تعلیم کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے جاری کی گئی ہے، جس میں اس بات پر روشنی ڈالی گئی ہے کہ ان اداروں میں داخلہ لینے والے بچے اپنے والدین کی واضح رضامندی سے ہی مذہبی تعلیم یا سرگرمیوں میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریاستی حکومت نے مدرسہ بورڈ کے تحت اسکولوں میں داخلہ لینے والے غیر مسلم بچوں کا سروے کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ افغانستان میں طالبان کی عبوری حکومت کے وزیر خارجہ امیر خان متقی نے امریکہ سمیت دیگر ممالک سے بہتر تعلقات کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی شہری فوجی وردی کے بغیر کاروبار یا سفارتی تعلقات کے لیے افغانستان آ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم دوحہ میں امریکہ کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے تو اس وقت ہم نے کہا تھا اور اب بھی کہتے ہیں کہ ہم کسی بھی امریکی کو فوجی وردی میں افغانستان میں قبول نہیں کر سکتے، لیکن اگر سفارتی سطح پر آئیں تو کوئی مسئلہ انہیں نہیں ہے۔ امیر خان متقی نے کہا کہ امریکہ کی نقد امداد عبوری حکومت تک آج تک نہیں پہنچی ہے اور گزشتہ 3 برسوں میں امریکی حکومت کی جانب سے $1 بھی عبوری حکومت کو فراہم نہیں کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، اتنی خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔